بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم معزز بزرگان دین, نوجوانان اسلام, ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں, ہر طرح کی تعریف, ہر طرح کی بڑائی, ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے, جس کی اتنی نعمتیں ہماری زندگیوں میں ہیں حقیقت میں کہ ہم اس کی نعمتوں کو شمار بھی اگر کرنا چاہیں تو ہم نہیں کر پائیں گے. قرآن مجید میں خود اللہ نے یہ کہا ہے, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اور اگر تم, وَإِن, اور اگر تم گننا چاہو اللہ کی نعمتوں کو, شمار کرنا چاہو تو تم شمار نہیں کر پاؤ گے, گن نہیں سکتے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, میرے معزز دوستوں, اللہ کا کلام سچا ہے. میری اور آپ کی زندگی میں اللہ کی بے شمار نعمتیں ہیں. ان نعمتوں میں سے دو نعمتیں ایسی ہیں, صحیح بخاری کی حدیث ہے, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما اس حدیث کے راوی ہیں. جیسے میں نے کہا بخاری میں حدیث ہے, عن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نعمتان مغبور فیہما کثیر من الناس الصحت والفراغ, رواہ البخاری. ان نعمتوں میں دو نعمتیں ایسی ہیں, میں نے حدیث اس کے بارے میں پڑھی ہے, اللہ کے رسول یہ کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اکثر لوگ, نبی کا لفظ ہے, میجورٹی آف دا پیپل, بہت سارے لوگ, اکثر لوگ یہ دو نعمتوں میں نقصان اٹھانے والے ہیں, بہت تھوڑے لوگ ہوں گے یہ دو نعمتوں کو سمجھ کر زندگی میں یہ دو نعمتوں کو لے کر چلنے والے, عمل کرنے والے, اسے سمجھنے والے بہت تھوڑے لوگ ہوں گے. حدیث بھی بخاری میں ہے, سبحان اللہ, کہاں ہے؟ عبداللہ ابن عباس راوی ہیں, حدیث صحیح بخاری میں ہے, اللہ کے رسول کا فرمان ہے, دو نعمتیں ایسی ہیں اکثر لوگ اس میں دھوکے میں رہتے ہیں, نقصان میں رہتے ہیں. کیا ہیں دو نعمتیں؟ ایک سے کئی دفعہ آپ نے اسی منبر رسول سے سنا ہے, الصحت والفراغ. پہلی نعمت جو اللہ کے رسول نے کہی, صحت ہے. صحت اللہ سے دعا ہے, اللہ عز و جل ہر بیمار کو صحت عطا فرمائے. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں, لفظ آ رہا ہے صحت کا, اور جنہیں صحت ملی ہے اللہ اسے غنیمت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ کے راستے میں, اطاعتوں میں, صحیح کاموں میں اللہ اسے لگانے کی توفیق عطا فرمائے. دوسری چیز, اللہ کے رسول نے جو کہا صلی اللہ علیہ وسلم, اکثر لوگ اس میں دھوکے میں رہتے ہیں, نقصان اٹھاتے ہیں, الفراغ. نبی کا لفظ کیا ہے؟ الفراغ. اردو میں معنی اس کا کیا ہے؟ وقت ہے. کون سی چیز؟ اللہ نے جو تمہیں خالی وقت دیا ہے, موقع اللہ نے عطا کیا ہے, آج وقت ہے, آپ کچھ کر سکتے ہیں. مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یہ ہے, اکثر لوگ وقت ضائع کرتے ہیں, اکثر لوگ اس میں دھوکے میں رہتے ہیں. یہ حدیث, جیسے میں نے کہا, تیسری بار اس جمعہ میں کہہ رہا ہوں, صحیح بخاری میں ہے حدیث. صحیح بخاری کی شرح کرنے والے حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ, ابن الجوزی, عبد الرحمن ابن الجوزی رحمہ اللہ کا قول اس میں ذکر کرتے ہیں فتح الباری کے اندر, کیسے ہوتا ہے یہ حدیث کا مطلب انہوں نے سمجھایا ہے. قد یکون الانسان صحیحا ولا یکون متفرغا, کہتے ہیں کبھی انسان تندرست ہوتا ہے, صحت ہے, مگر ٹائم نہیں ہوتا, وقت نہیں ہوتا. کیوں نہیں وقت ہوتا اس کے سامنے؟ انہی کا لفظ سن لیجئے, لشغلہ بالمعاش, اس لیے کہ کمائی میں مشغولیت, ٹائم نہیں ہے, صبح میں کام, شام میں کام, اتنا بزی رہتا ہے وہ. یہ حدیث دیکھو 700 سال پہلے کہہ دیئے, 700 سال پہلے یہ بتایا جا رہا ہے, لشغلہ بالمعاش,
معاش میں اتنا اپنے آپ کو لگا لیتا ہے اس کے پاس ٹائم نہیں ہے. اس کے بعد وقد یکون مستغنیا, کبھی آدمی مالدار ہو جاتا ہے, کماتے کماتے اتنا پیسہ آ جاتا ہے اس کے پاس کہ وہ مالدار ہو جاتا ہے. ولا یکون صحیحا, جب مال آتا ہے تو اکثر صحت چلی جاتی ہے. جب مال آتا, یہ ابن حجر کہہ رہے ہیں حسقلانی رحمہ اللہ, وہ بھی اپنے اوپر سے اپنے علماء سے بیان کر رہے ہیں, مال کماتے کماتے مال تو کما لیتا ہے مگر اس کے پاس صحت نہیں. ولا یکون صحیحا, سبحان اللہ, فاذا اجتمع, اگر مال بھی ہے صحت بھی دونوں مل گئے. کوئی ایسا بھی آدمی ہے اللہ نے اسے مال بھی دے دیا, زیادہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کمائی کی طرف توجہ کی ضرورت نہیں ہے, مال بھی ہے اور اللہ نے اسے صحت بھی دی ہے. فغلب علیہ الکسل عن الطاعۃ, ایسے لوگوں پر اکثر سستی آ جاتی ہے, وہ اطاعت نہیں کرتے ہیں. وہ جی, مجھے تو لگتا ہے آج ہماری اس چیز کو انہوں نے 700 سال پہلے یا بہت پہلے انہوں نے اسے بیان کر دیا ہے. اس میں اللہ عز و جل نے خالی جو وقت اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے اس حدیث کی روشنی میں اللہ کے رسول نے اسے ایک نعمت کہا ہے. میرے اللہ کے رسول نے اس وقت کو ایک نعمت کہا. دوسری بات وقت کے تعلق سے, میں نے مسنون خطبے کے بعد آپ کے سامنے جو آیت پڑھی, مشہور آیت پڑھی, والضحا واللیل اذا سجا, اس کا معنی اردو میں کیا ہے؟ والضحا قسم ہے چاشت کے وقت کی. سبحان اللہ, ضحا کسے کہتے ہیں؟ چاشت کا وقت. قسم ہے, اللہ یہاں وقت کی قسم کھا رہا ہے. سبحان اللہ. اور کہیں والعصر, قسم ہے زمانے کی. اور کہیں والفجر, قسم ہے فجر کی. یہ اللہ تبارک و تعالی نے وقت کی قسم کھا کر, نوجوان ساتھیوں آپ سے میرا زیادہ خطاب ہے, اللہ نے وقت کی قسم کھائی. علماء اکرام کا لفظ ذرا سن لیجئے, واللہ اذا اقسم بشیء من خلقی, واللہ اذا اقسم بشیء من خلقه دل ذلك على اہمیته وعظمته, اور اگر اللہ تبارک و تعالی کسی چیز کی قسم کھائے, اگر اللہ تبارک و تعالی کسی چیز کی قسم کھائے تو سمجھ لو یہ چیز اللہ کے سامنے بڑی اہم ہے اور بہت بڑی ہے, اسی چیز کی اللہ قسم کھاتا ہے. سبحان اللہ. واللہ اذا اقسم بشیء من خلقه, اللہ اپنی مخلوق میں جب کسی کی قسم کھاتا ہے, دل ذالک علی اہمیتہ و عظمتہ, یہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ وقت کی اللہ کے پاس بڑی اہمیت ہے. اللہ اکبر. ہمارے جتنے شاعر ہیں نا, شاعر سمجھتے, اس پر میں پورا ایک درس دیا ہوں اتوار کا, شاعر اسلام. ہمارے جو شاعر ہیں وقت کے ساتھ اللہ نے جوڑ کے رکھا ہے. نماز وقت کے ساتھ ہے, ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتاب موقوتہ, بے شک نماز وقت کے ساتھ فرض کی گئی ہے. ہمارا حج ہے 3 مہینوں کے اندر, خاص طور سے 8 تاریخ, 9 تاریخ, 10 تاریخ, 11, 12 اور 13, یہ ذی الحجہ کے مہینے میں اس وقت میں ہی حج ہوتا ہے, اسی وقت میں. ورنہ عرفہ آج بھی موجود ہے میدان, منا آج بھی میدان موجود ہے, مگر وہاں کوئی جاتا نہیں ہے. وہ وقت کے ساتھ عبادت کو اللہ نے رکھا ہے. زکات, ایک سال کا گزرنا وقت کے ساتھ ہے. رمضان کے روزے, یہ وقت کے ساتھ ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہماری تمام بڑی عبادتوں کو اللہ نے وقت کے ساتھ جوڑا ہے تاکہ وقت کی اہمیت ہمارے پاس آ جائے. مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, جس کی میرے رب نے قسم کھائی, جس کی اللہ کے نبی نے حدیث بیان فرمائی, اور جو شاعر اسلام روزانہ 5 نمازیں وقت کی پابندی ہمیں سکھاتی ہے, اللہ تو گواہ رہنا, آج مسلمان سے زیادہ کوئی دوسری قوم نہیں ہے جو وقت کی ناقدری کرتی ہے. نہیں ہے کوئی قوم. کوئی ایک آدمی, ایسے ہی برسبیل تذکرہ بول رہا ہوں میں, آدمی حیدرآباد میں 11 بجے نکاح تھا, 11 بجے پہنچ گیا تو ایک آدمی بھی نہیں ہے شادی خانے میں, ایک بھی نہیں ہے. ان کو ڈاؤٹ ہوا کہ میں غلط ڈیٹ میں آ گیا ہوں, شاید ایک دن پہلے میں آ گیا ہوں. انہوں نے بار بار چیک کیا, بار بار چیک کیا, پتا چلا آپ بے وقوف ہیں, یہاں کوئی ٹائم پر نہیں آتا. اگر 11 بجے ہے تو 4 بجے لوگ آئیں گے, یہاں کا یہ دستور ہے. اب ہماری مثال لے لیجئے, شیخ آپ ہی نکاح پڑھانا, شیخ آپ ہی آنا میرے نکھے میں, شیخ آ کے پہلے بیٹھے ہوئے ہیں, نوشہ حمام خانے میں موجود ہے. جی, وقت کی اہمیت نہیں ہے ہمارے پاس, وقت کی اہمیت نہیں ہے, اس کے نکے میں وقت کی اہمیت نہیں ہے. جس قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی وقت کی اہمیت سکھا رہا ہے, یاد رکھو
तौबा में भी वक्त है, किसमें किसमें वक्त है, तौबा में वक्त है। मैंने हदीस तौबा के ताल्लुक से नोट की है, वक्त से पहले तौबा करेंगे वो तौबा कबूल होगी। अगर वो वक्त क्रॉस हो गया तो फिरौन भी किया, तब कौन किया, आमंतु मैं ईमान लेकर आता हूं उस अल्लाह पर जिस पर बनी इसराइल ईमान लेकर आए, जी आमनत भी ही बनू इसराइल व अना मिनल मुस्लिमीन, आज से मैं मुसलमान हूं। किसने कहा ये, ग्यारहवें पारे में सूरह यूनुस में आयत है, आमंतु बिल्लजी आमनत भी ही बनू इसराइल व अना मिनल मुस्लिमीन। फिरौन मरने से पहले इस दुनिया में पानी के अंदर फिरौन ने भी कहा मैं आज मुसलमान हो गया हूं, आज मैं सारे गुनाह छोड़ दिया हूं। उसे जवाब क्या दिया गया फिरौन को, लेके जाओ इस मस्जिद खलीला से आ अल आन, अल्लाह का जवाब कैसा है देखो, आ अल आन वक़द आसैत कबल, अब क्या तर्जमा है उर्दू में, अब तुझे अल्लाह याद आ रहा है, अब तुझे तौबा याद आ रही है, अब मरने को सामने तूने देख लिया है, अब जिंदगी खत्म हो चुकी है, अब तुझे तौबा याद आ रही है, आ अल आन वक़द आसैत कबल, सारी जिंदगी नाफरमानी करता रहा, अब तेरी तौबा कबूल नहीं होगी। सुभान अल्लाह, तुम्हें चार फोर्थ स्टेज में है कैंसर, पता नहीं अचानक पता चलता, अचानक कैंसर भी ऐसी बीमारी है पहले दूसरे में नहीं मालूम होती, सीधे तीसरे में मालूम होती या चौथे में मालूम होती है। अब अल्लाह याद आ रहा है, अब मस्जिद याद आ रही है, अब जिक्र याद आ रहा है। उलमा का कौल सुन लो, मैं कौन होता हूं अपनी बात बोलने के लिए, सुभान अल्लाह, मिन शुरूति तौबा, तौबा की शर्त यह है, अंतका मिनल मुकल्लफ قبل ان يصل الى حاله لا تمكن الحياه بعدها عاده, ऐसे वक्त तौबा करनी चाहिए जब जिंदगी की उम्मीद हो, जिंदगी की उम्मीद खत्म होने के बाद अगर वो तौबा कर रहा है तो उसकी तौबा का वो मकाम नहीं है। सुभान अल्लाह, बाकी अल्लाह कबूल करने वाला है। उलमा का मैंने लफ्ज जिक्र कर दिया, और हदीस अल्लाह के रसूल की क्या है, अन अब्दुल्लाह इब्न उमर رضی اللہ عنہما, तिर्मिजी की हदीस है, सही हदीस है। अब्दुल्लाह इब्न उमर कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन अल्लाह अज्ज वजल, बेशक अल्लाह तबारक व तआला, अल्लाह अज्ज वजल यकबलु तौबत अल अब्द मा लम युगरगिर, अल्लाह ताला इंसान की तौबा उस वक्त तक कबूल करता है जब तक के हलक तक जान ना आ जाए, गरगरे की आवाज ना हो। कब तक गरगर, सांस बात बंद हो गई है इनकी, गरगर की आवाज आ रही है, अब अल्लाह याद आ रहा है, अब कोई फायदा नहीं है मेरे भाई, तौबा के लिए भी वक्त है हमारे पास। सुभान अल्लाह, कितनी बार मैंने वो आयतें पढ़ी, मैं जब भी पढ़ता हूं मुझे तो रोना आता है, ये और बात है दूसरों को सोना आता है, मुझे नहीं मालूम। मरने से पहले फरिश्ता सामने आ जाएगा ना, कुरान की आयत क्या है, वह अनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल, मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल, खर्चा करो अल्लाह के रास्ते में जो हमने तुम्हें रिस्क दिया है कबल इसके के, व अनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल, कबल इसके के अन यातिया अहदकुम अलमौत, अन यातिया अहदकुम अलमौत, तुम्हारे में से किसी के पास मौत आ जाए उससे पहले खर्च करो। क्या होगा, मौत आएगी, जब मौत को सामने देखेगा क्या बोलेगा आदमी, मिन क़ब्ल अन यातिया अहदकुम अलमौत फयकूल रब्बी लौला अख़रतनी الى اجل قريب فيقول ربي, उस वक्त बंदा बोलेगा अय मेरे परवरदिगार, रब्बी अय मेरे रब, लौला अखरतनी, सब गुजरेंगे इससे, कोई छूटने वाला नहीं है इसमें से, इसलिए सोने की कोशिश मत करो, मरते वक्त मुझे याद करोगे बाद में। लौला अखरतनी الى اجل قريب, अल्लाह जरा टाइम दे दे, क्या पूछेगा, ला क्यों नहीं मुझे थोड़ा वक्त, जरा लौला क्यों नहीं, अखरतनी थोड़ा मुअख्खर कर दे, थोड़ा लेट कर दे, अखरतनी इला अजल करीब, थोड़ा सा वक्त अल्लाह, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा वक्त अल्लाह, इला अजल करीब फसद्दक वकुम मिन सालिहीन, जाके सदका करके वापस आ जाऊंगा, नेक बन जाऊंगा। अल्लाह का जवाब क्या होगा, अल्लाह का जवाब क्या होगा, वलन युअख्खिर अल्लाह नफ्सा इदा जाअ अजलुहा, किसी इंसान को एक सेकंड की भी मोहलत नहीं दी जाएगी जब उसका टाइम आ जाएगा। अल्लाह खबीरुम बिमा तअमलून, क्या करने वाले हो अल्लाह जानता है। मौत के वक्त, वक्त की अहमियत, आज कहां जाया कर रहे हो वक्त को, क्रिकेट मैचों में,
एक महीना पहले एक मैच, एक महीना बाद एक मैच, दो महीने बाद एक मैच, ग्राउंडों में, मोबाइल फोनों में, इंटरनेट के अंदर, साइबर के अंदर बैठकर कहां कहां अपने टाइम गुजारे कर रहे हो। मरने से पहले रब से भीख मांगोगे, अल्लाह जरा वक्त दे दे। आज अल्लाह ने वक्त दिया है, अमल कर लो मेरे भाई, वक्त जाए मत करो। मैं तुम्हारे लिए मिसाल देता हूं, एक ब्राह्मण, ब्राह्मण हम उसे अपनी दक्षिणी जबान में बम्मन बोलते हैं, वो अपने बच्चे को लेके जा रहा है। मुसलमान बच्चे पतंग उड़ा रहे हैं, ऐसे ही तो गेम खेलते हैं मुसलमान, पतंग उड़ा रहे हैं, शान से उड़ाते हैं, वो भी शान से, पैसे बन के क्रिकेट खेलते हैं, शान से खेलते हैं, सुभान अल्लाह। मुसलमान बच्चे पतंग, उस ब्राह्मण के बच्चे ने पूछा, अब्बा मुझे भी पतंग उड़ाना है। इसने उसको जवाब दिया, ये हमारा काम नहीं, ये मुसलमानों का काम है। नहीं समझ में नहीं आई ना, ये कहां समझ में आएगी, ये पतंग में वक्त जाये करना ये हमारा काम नहीं है, ये मुसलमानों का काम है। सुभान अल्लाह, आज इन्हीं जैसे गेमों में मुसलमान मुझे मशगूल नजर आते हैं। क्या कोई टीम हार गई, ऐसा बैठा रहता है इसका बाप मर गया है जी, इसके घर में मैयत हो गई है। कोई क्रिकेट में आज कोई हार गया, कोई जीत गया, क्या तुम्हारे चेहरों के ऊपर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। नमाज के लिए मौज़िन बार बार कह रहा, हैया अलल फला, आजा भाई कामयाबी इधर है, हैया अलल फला। ये टीवी में लगा हुआ है, मैचों में लगा हुआ है, अल्लाह मैं जो बोल रहा हूं ये हकीकत है, मैं वही सच्चाई बता रहा हूं। होंगे 100 में 5 लोग अल्लाह वाले, 90 पर 5 लोग इसमें मुब्तिला हैं, 90 पर 5 लोग इसमें मुब्तिला हैं। अल्लाह हमारी कौम को बचाए, अल्लाह हमारी कौम को बचाए। जहन्नम के बाहर जो आवाजें आएगी, सबसे ज्यादा चीख आएगी जहन्नम के बाहर। कुरान मजीद में सूरह फातिर में आयत, वहुम यस्तरिखूना फीहा, वहुम यस्तरिखूना फीहा, वो चीखते रहेंगे जहन्नम में। क्या चीखेंगे, क्या चीखेंगे जहन्नम के बाहर जो आवाजें आएगी, वो आवाजें क्या होंगी मेरे भाई? रब्बना, अय हमारे रब, अखरिजना, अल्लाह बाहर निकाल, टाइम दे, जरा टाइम दे अल्लाह, थोड़ा वक्त दे अल्लाह, अखरिजना नामल सालिह, अल्लाह थोड़ा सा वक्त दे दे, जाकर नेक अमल करके आएंगे। अल्लाह जवाब देगा, अवलम नुअम्मिरकुम, क्या मैंने तुम्हें उम्रें अता नहीं की थी? मा यतदक्करु फीहि मन तदक्कर व जाअकुमुन नदीर, उसमें नसीहत पकड़ने वाला पकड़ सकता था, तुमने जाये कर दी उम्रें, जाये कर दी। बड़ी अहमियत है मेरे भाई, हमारे दीन में वक्त की बड़ी अहमियत है। अल्लाह के लिए इस अहमियत को समझिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी हदीसें बयान की हैं, और जुमा का खुतबा मुख्तसर है। मैं मोहब्बत करता हूं इस वक्त से, क्योंकि मेरे नबी मुख्तसर खुतबा देते थे। मेरी भी कोशिश यही होनी चाहिए, हर खतीब की यही कोशिश होनी चाहिए, मेरे नबी की सुन्नत पर अमल किया जाए, मुख्तसर हो, एक बात कोई लेके जाए। जरूरी नहीं कि मेरा पूरा लेक्चर यहां से कोई लेकर जाए, मैं मेन मेन बातें बोलकर अल्लाह के रसूल की हर हदीस नहीं बोलूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ हदीसें वक्त के ताल्लुक से बयान फरमाई है, वो हदीस आप सुन लीजिए। ला तज़ालु क़दमा इब्ने अब्दिन, आप जानते हैं हदीस को, अल्लाह के दरबार से हमारे कदम हट नहीं सकते जब तक कि हमसे सवालात किए जाएंगे। पहला सवाल जहन में रख लीजिए, उम्र तूने कहां गुजारी और जवानी तूने कहां गुजारी? नौजवान साथियों, तुम्हारे से मेरा खिताब है, जवानी तूने कहां गुजारी? सुभान अल्लाह, मैं अल्लाह से दुआ करता हूं, अल्लाह मेरे नौजवान साथियों को मस्जिद के अतराफ, मस्जिद के अंदर अल्लाह की इबादतों में, नेक कामों में, फायदे के कामों में अल्लाह जवानी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। मेरे एक एक लफ्ज पर गौर करो, एक एक लफ्ज पर, मस्जिद के अतराफ, मस्जिद के अंदर, फायदे के कामों में, दीन का फायदा हो या दुनिया का फायदा हो, अल्लाह किसी फायदे की चीजों में अल्लाह मेरे नौजवानों को वक्त गुजारने की तौफीक अता फरमाए जी। ये एक पहली हदीस। दूसरी हदीस, आप रोजाना एक बार पढ़े तो अच्छा है हदीस, ये इख्तनिम खमसन खबल खमसिन, पांच चीजों को पांच चीजें से पहले गनीमत समझो। मेरे रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहली चीज क्या है? शबाब का कबल हरामिक, क्या अहमियत है नबी के पास? तेरी जवानी को तेरे बुढ़ापे से पहले गनीमत समझ, तेरी जवानी को तेरे बुढ़ापे से पहले गनीमत समझ। अल्लाह ने हाथ पैर अच्छे दिए हैं, नमाज खड़े होके पढ़ सकता है, खड़े होके पढ़ सकता है, तुझे चेयर की जरूरत नहीं है, अल्लाह ने ये ताकत तुझे अता फरमाई है, इसे गनीमत समझ, अल्लाह के रास्ते में लगा मेरे भाई। और चार हैं, मैं नहीं बोलूंगा,
حدیث آپ نے بار بار سنا ہے, اس میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وقت کی اہمیت کے بارے میں کہا. قال عمر بن الخطاب, میرے پورے جمعہ کا خلاصہ ہے حضرت عمر کا یہ قول. کن کا؟ آپ کچھ بھی نہیں لے کے جا رہے ہیں, اس جمعہ سے حضرت عمر کی یہ بات لے کر جاؤ, حضرت عمر کا یہ قول لے کر جاؤ. انی لا اکرہ, حضرت عمر کہتے مجھے نفرت ہے, میں ناپسند کرتا ہوں ایسے نوجوان سے. ان اجد احدکم, یاد رکھو حضرت عمر کہتے ہیں میں ناپسند کرتا ہوں ایسے نوجوان کو, ایسے مسلمان کو. ان اجد احدکم, کہ میں تم میں سے کسی کو پاؤں فارغن, وقت ضائع کرتے ہوئے. ابھی بات ختم نہیں ہوئی ان کی. اگر خالی حضرت عمر کسی کو دیکھتے, کوئی کام نہیں کر رہا بیکار بیٹھا ہے. اور ایک بات یاد رکھ لو میرے بھائی, دو چیزیں وقت کے بارے میں بٹھا لو, ذہن میں بٹھا لو. ٹائم خراب ہے, آج کے بعد زندگی میں یہ لفظ بولو نہیں. ہمارے دین میں ٹائم خراب نہیں ہوتا, تم خراب ہوتے ہو. تم اگر خراب ہوتے ہو تو ٹائم خراب ہوتا ہے. جی اللہ کے رسول نے فرمایا, اللہ فرماتا ہے لا تسبوا الدہر, زمانے کو گالی نہ دو, ٹائم کو برا بھلا مت بولو. جی ہاں ہمارا ٹائم خراب چل رہا ہے. کیا بولتا ہے نوجوان؟ ہمارا ٹائم خراب چل رہا ہے. تو خراب ہے, تو نے فجر چھوڑی ہے, تو بے نمازی ہے, تو حرام کھا رہا ہے, تو سود کھا رہا ہے, اس لیے تیرا ٹائم چل رہا ہے ایسا. ہمارے اعمال سے ہمارا وقت خراب ہوتا ہے. ہم خراب ہیں ورنہ کوئی گھڑی خراب نہیں ہے, کوئی گھڑی خراب کبھی زندگی میں نہیں بولنا ہے انشاءاللہ. دوسرا لفظ, ہم یہ دنیا میں ٹائم پاس کرنے کے لیے نہیں آئے ہیں. بھائی ادھر کیوں آئے ہو؟ ٹائم پاس کرنے کے لیے. گیم کیوں کھیل رہے ہو موبائل میں؟ ٹائم پاس کرنے کے لیے. فلاں جگہ کیوں کھڑے ہوئے ہو؟ بازاروں میں کیوں کھڑے ہوئے ہو؟ ٹائم پاس کرنے کے لیے. سبحان اللہ, ہمارے مسلمانوں کی گلیاں دیکھتے ہی پتا چل جاتی ہے کہ یہ مسلمان کی گلی ہے. کچرے کا بڑا سا ڈھیر رہے گا, سارے نوجوان سڑکوں میں چائے کے دکان کے سامنے کھڑے رہیں گے. جی ہاں, گزرنے والی کوئی شریف اگر عورت رہے, 10 بار سوچے گی یہ رستے سے میں نہیں جاؤں گی, میں دوسرے رستے سے چلی جاؤں گی, ہمارا نوجوان وہاں کھڑا رہے گا. جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, وَلِيَسَعَكَ بَيْتُكَ وَلِيَسَعَكَ بَيْتُكَ, اگر تیرا کام نہیں ہے بازاروں میں, کوئی کام نہیں ہے, گھر میں رہ. یہ نبی کا لفظ ہے, گھر تیرے لیے کافی ہو جائے, سڑکوں پہ نہ کھڑا کر. اللہ حفاظت فرمائے, اللہ حفاظت فرمائے. جی ہاں یہ چیز کبھی نہ بولیں. حضرت عمر کا پورا لفظ, پورا جملہ سن لیجئے. سبحان اللہ, میں نفرت کرتا ہوں ایسے مسلمان سے, ایسے مسلمان سے, خاص کر ایسے نوجوان سے جو بیکار ہے, فارغ ہے, کچھ نہیں کر رہا ہے. لا فی عمل الدنیا ولا فی عمل الآخرہ, نہ دنیا میں کچھ کر رہا ہے. دنیا میں محنت کرنا یہ بھی اچھی بات ہے, نہ دنیا میں کچھ کر رہا ہے نہ آخرت کا کوئی کام کر رہا ہے. کوئی کام نوجوان جو نہیں کرتا. حضرت عمر کہتے ہیں مجھے نفرت ہے اس نوجوان سے. اللہ ایسے نوجوان بننے سے اللہ مجھے اور آپ کو بچائے, اللہ بچائے ہمارے نوجوانوں کو. اللہ ہمیں اچھی چیزوں میں اللہ وقت لگانے کی توفیق عطا فرمائے. میں اس موقع پر نام نہیں لوں گا, ایک ڈاکٹر صاحب سبحان اللہ بہت بڑی ہاسپٹل کے سرجن بھی تھے, وہ 30 سال سے زیادہ, 60 سال کے بعد ڈاکٹر ہیں سرجن ہیں, اور ان کے ذہن میں ایک بات تھی کہ میں حافظ قرآن نہیں ہوں, مجھے حافظ قرآن ہونا ہے. جب میرا جنازہ رکھا جائے گا قبر میں تو میرے سینے میں قرآن رہے, میں قرآن ذہن میں لے کر جاؤں. کوئی نکال تو نہیں سکتا نا قرآن دماغ سے. سبحان اللہ, 60 سال کے بعد انہوں نے پورا قرآن حفظ کیا ایک سرجن ہوتے ہوئے, ایک سرجن ہوتے ہوئے اپنا وقت انہوں نے ذرا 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 کر کے اللہ کے کلام میں لگایا. سبحان اللہ, ایک وقت آیا وہ حافظ قرآن ہو گئے. آپ لگا سکتے ہیں میرے بھائی, لگا سکتے ہیں. آپ بھی سوچ سکتے ہیں, میں جب مروں کم سے کم ایک پارا تو میرے دماغ میں ہو, مجھے کفن میں جب رکھا جائے کم سے کم 5 پارے قرآن کے میرے ذہن کے اندر موجود ہو. ہم بھی سوچ سکتے ہیں الحمدللہ. بہرحال بہت سارے اقوال ہیں وقت کے بارے میں, کچھ خصوصیتیں, دو خصوصیتیں بولوں, جمعہ کا یہ خطبہ میں آج کے لیے ختم کر لیتا ہوں. وقت بڑی تیزی سے گزرتا ہے ایسا قرآن کہتا ہے. کون کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے. قیامت کے روز ہر آدمی کو پوری زندگی کتنی لگے گی معلوم؟ قیامت کے روز, ٹہر کے بول رہا ہوں میں, قیامت کے روز آج ہم کسی کی عمر پوچھتے ہیں کتنی بھی تمہاری عمر, 75. ہمارے سامنے اگر وہ چل رہا ہے پھر رہا ہے تو ہم ماشاءاللہ, بہت کم لوگ بولتے ہوں گے ماشاءاللہ 75 میں تمہیں چل رہی پھر رہی ماشاءاللہ, تم نہ کیا بھی بیماری نہیں ہے,
ساری زندگی کل قیامت کے روز کتنی دکھے گی معلوم یہ وقت کتنا دکھے گا اللہ کی آیت پڑھتا ہوں کأنہم یوم یرونہا لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاها یہ اللہ کا لفظ ہے پلٹ کے دیکھو گے زندگی کو تو زندگی اتنی ہی دکھے گی عشیۃ او ضحاها یہ اللہ کا لفظ ہے شام کا تھوڑا سا وقت یا دوپہر کا تھوڑا سا وقت اتنا ہی ہم دنیا میں گزارے ہیں ایسا نظر آئے گا ایسی یہ زندگی گزر جائے گی اللہ اکبر سوچ کے دیکھو نا کب بچے تھے کب جوان ہوئے کب بوڑھے ہو گئے ذرا ذہن پہ زور ڈال کے دیکھو نا ہماری زندگی کیسے گزر گئی ہے بڑی تیزی سے گزر جائے گی دوسری چیز یہ میرا پیغام ہے اس جمعہ کا اس کے ساتھ جمعہ میں ختم کرتا ہوں انشاءاللہ اگر کوئی وقت کو ضائع کرے گا غور سے سننا وقت اس کو ضائع کر دے گا اگر کوئی وقت کو ضائع کرے گا کوئی قوم ہو کوئی اکیلا فرد ہو کوئی بھی ہو اگر کوئی وقت کو ضائع کرے گا وقت اسے ضائع کر دے گا یہ ذہن میں رکھ لینا اچھی طریقے سے اور اس ملک ہندوستان میں مسلمانوں کے ساتھ یہی ہوا ہے اللہ نے ہمیں وقت دیا تھا سبحان اللہ سب کچھ ہمارے ہاتھ میں تھا پڑھیں گے تو آنکھوں سے آنسو آتے ہیں 100 میں کچھ 5% رہے ہوں گے نیک لوگ 90% سے زیادہ لوگ ایسے تھے ساری رات مرغے سے مرغے کو لڑانا بکرے سے بکرے کو لڑانا ساری رات بیت بازی کرانا قوالیاں کرانا گانے گوانا اشعار کی محفل رکھنا صبح میں جا کر سوتے تھے صبح میں سوتے دوپہر تک ان کی دن رات ہو گئی تھی اور رات دن ایسے بے شمار لوگ ہیں اللہ نے دیا تمہارے ہاتھ میں آج وہ خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں آج وہ خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں یاد رکھو اچھی طریقے سے یہ ریزلٹ آج کا نہیں ہے صدیوں کی ہوئی غلطیوں کا نتیجہ آج میں اور آپ بھگت رہے ہیں اللہ تو گواہ رہنا اس پر اللہ تو گواہ رہنا اگر وہ وقت ضائع نہیں کیے ہوتے صحیح چیزوں میں لگائے ہوتے آج ہم بھی کالر ہلا کر چلتے انشاءاللہ جی جو غلطی انہوں نے کی آپ مت کیجیے انشاءاللہ وقت کو صحیح استعمال کیجیے صحیح کاموں میں لگائیے مسجد کے ذمہ داروں سے میری اپیل ہے میں دل سے درخواست کرتا ہوں گزارش کرتا ہوں اس سے چھوٹا لفظ نہیں ہے اس سے چھوٹا لفظ میں نہیں بول سکتا جتنی مسجدیں ہیں کروڑوں روپے ڈال کر آپ مسجدیں بناتے ہو ہمارے نوجوانوں کو صحیح وقت گزارنے کے لیے آپ کچھ انتظام کرو کرو انتظام کیا کرے گا 15 سال کا نوجوان کہاں جائے گا کوئی ماحول نہیں ہے غلط ماحول میں ہے بعد میں یہ نوجوان جب کسی گندی عادت میں چلا جاتا ہے تم خود پریشان ہو کر کہتے ہو اس بچے سے نہیں ملنا کیا بولتے ہو تم رکھو نا مسجدوں کے اندر یہ اللہ کے گھر ہیں ساری تربیت نبی نے مسجد سے دی ہے جو نکلے وہ مسجد سے نکلے ہیں عمر بھی مسجد سے ابو بکر بھی مسجد سے ابن عمر بھی مسجد سے ابن عباس بھی مسجد سے کیوں آپ مسجدوں کو بند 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 کر کے رکھتے ہو 5 وقت کی نماز ہو گئی ختم تالا ڈالو چلتے رہو یہ نوجوانوں کو سنبھالو ٹین ایجر کو سنبھالو کچھ ایسا موقع دو ان کو ایسے لوگوں کو رکھو یہ نوجوان مسجد سے جڑا رہے اور نیک بنے انشاءاللہ تعالی ورنہ کل یہ نوجوان بگڑیں گے نا ہم بھی ان کے ساتھ برابر بگڑنے میں شامل رہیں گے اللہ سے دعا ہے اللہ کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ صحیح وقت اللہ ہمیں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اس کی راہوں میں اس کی اطاعت میں اللہ ہمیں وقت گزارنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے اس موقع پر جتنے لوگ بیمار ہیں میری اللہ سے دعا ہے اللہ ان سب کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے اللہ ہر بیمار کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے اللہ جو بھی مجبور ہیں اللہ ہر مجبور کی مجبوری دور فرمائے اللہ ہر مجبور انسان کی مجبوری دور فرمائے اللہ جو بھی پریشان حال ہے اللہ ہر پریشان حال انسان کی پریشانیوں کو دور فرمائے اللہ ہر پریشان حال انسان کی پریشانیوں کو دور فرمائے اللہ جتنے بھی لوگ قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں سر پہ قرض کا بوجھ ہے اللہ مرنے سے پہلے انہیں اتنی دولت دے کہ وہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو سکیں وہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو سکیں جتنے لوگوں کے سر پر بچیوں کی ذمہ داری ہے اور ذمہ داریاں ہیں اللہ انہیں اتنی طاقت عطا فرما کہ اپنی ذمہ داری سے سبک دوش ہو سکیں اللہ عز و جل ہر مسلمان کو توحید کی دولت عطا فرمائے میرے ہر جمعہ میں یہ میں بھیک مانگتا ہوں اللہ سے اللہ ہر مسلمان کو توحید عطا فرمائے
اللہ ہر مسلمان کو توحید کی دولت عطا فرمائے، اللہ میرے ہر مسلمان ساتھی کو اتباع سنت کی دولت عطا فرمائے، اللہ میرے ہر مسلمان ساتھی کو اتباع سنت کی دولت عطا فرمائے، اللہ میرے ہر مسلمان کو بدعات سے بچائے، اللہ ہر مسلمان کو شرک کی نحوست سے بچائے، اللہ ہمیں ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو، آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإياكم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم۔